مختلف علاقوں میں پولیس اہلکار سمیت مزید 3 افراد قتل، 2 وکیلوں کی ہلاکت پر سپریم کورٹ بار کا آج ہڑتال کا اعلان۔ اے ای ایس سی نے کراچی میں 3 سے 4.5 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا اعلان کر دیا، صنعتی علاقے مستثنا، واجبات ادا نہ کرنے والوں کے کنیکشنز کاٹ دیے جائیں گے۔ جسٹس جاوید اقبال نے کہا ہے کہ حکومت اور عدلیہ میں محاذ آرائی نہیں، جبکہ صدر وزیراعظم کی زیر صدارت اجلاس کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ اداروں میں تصادم کا کوئی خطرہ نہیں۔ صدر باراک اوباما نے سینٹ میں بجٹ اصلاحات بل مسترد ہونے پر رد عمل میں کہا ہے کہ امریکی معیشت دیوالیہ ہونے کا خطرہ ہے اور ہم وقت ضائع کر رہے ہیں۔ اور بالی ووڈ کی حسینہ کترینہ کیف کی آنے والی فلم میرے برادر کی دلہن کا گانا ریلیز کر دیا گیا۔